बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया के दोस्तों को नकी चांद का सलाम और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स। दोस्तों, पाकिस्तान मोबाइल इंडस्ट्रीज़ के जो डिस्ट्रीब्यूटर, असम्बलिंग प्लांट्स के एसोसिएशन से वाबस्ता लोग और डिस्ट्रीब्यूटर एसोसिएशन से वाबस्ता लोगों के लिए एक बड़ी ख़बर ये है कि दो एसोसिएशन जो काम कर रही थी हमारे डिस्ट्रीब्यूशनशिप के लिए, असम्बलिंग प्लांट्स के मामलात के लिए, हुकूमत वक्त से दो एसोसिएशन काफ़ी अरसे दराज से अपने अपने मसले मसाइल पेश करती थी और बाज़ मौके पे दोनों का मकसद एक होता था लेकिन दो तरीके से पेश किए जाते थे। तो ये चपकलिश या बाहमी रजामंदी के बग़ैर जो जंग थी, सर्द जंग जिसको कहते हैं, वो जारी थी। लेकिन इस सर्द जंग का ख़ात्मा जो है वो एयरलिंक के मारूफ शख्सियत CEO मुज़फ़्फ़र हयात पराचा, जो एक एसोसिएशन के सदर थे, उन्होंने दूसरी एसोसिएशन के जो सदर थे जनाब हाजी अब्दुर्रहमान साहब, उनके हक़ में विड्रॉ करके अपने आप को और अपनी एसोसिएशन को उनकी एसोसिएशन में ज़म करके एक तारीख़ी काम अंजाम दिया। और वो आम लोगों की, हमारे दोस्तों की समझ से बालातर इस वजह से है कि वो हाई लेवल के जो हमारे मोबाइल सनत के वाबस्ता जो भी प्रोग्राम्स होते हैं, जो भी उसमें तजवीज़ें पेश करते हैं, वो उसी प्लेटफॉर्म से करते हैं। जो हमारे पे टैक्सेस लगते हैं उसमें कमी करवाना है और ड्यूटी की शरह में रद्द-बदल करवाना है। इसी तरह बहुत सारे जो सेट हैं उनकी, जो पाकिस्तान में बाज़ मौके पे जैसे कि एप्पल के मामलात थे, वो पाकिस्तान में जो उनका एक सिस्टम है उसके तहत नहीं आ सकते थे, वो सिस्टम ऑन नहीं होता था। एसोसिएशन के प्लेटफॉर्म से वो ऑन किया गया। बताने का मुख्तसर मतलब ये है कि दोनों एसोसिएशन एक ही चीज़ के लिए जब अलग-अलग मौके पेश करती थी तो बहुत सारी मुश्किलात हुकूमत वक्त को भी हासिल होती थी और ख़ुद हमारे लिए भी प्रॉब्लम खड़ी होती थी। तो ये एक बड़ा काम किया मुज़फ़्फ़र हयात पराचा साहब ने, अपनी सदारत छोड़ दी और ये तय पाया कि भाई हाजी अब्दुर्रहमान साहब जो है, मौजूदा जो एसोसिएशन ज़म होके एक हो गई है, उसके चेयरमैन मुंतखब करार दे दिया गया उनको। और उसके चार जो है वो चेयरमैन अपना हाजी अब्दुर्रहमान साहब, तो ये तय पाया कि वाइस चेयरमैनशिप जो है वो मुज़फ़्फ़र हयात पराचा साहब को दी जाएगी। यानी दोनों ग्रुपों में बंटवारा ये इस तरह हुआ कि एक अहम सीट वो लेंगे तो दूसरी अहम सीट ये लेंगे। इसी तरह चार सीनियर चार नायब सदर मुकर्रर हो गए इसके, जिसमें एक जो है इनकी तरफ से जो है ज़िशान मियां नूर हैं, उनकी तरफ से जो है टीटी के जो वो हैं आमिर अल्लाह वाला। इसी तरह दो और नाम दे के उन्हें मुतफ़क़ा राय से मंजूर कर लिया गया। जनरल सेक्रेटरी के लिए नामों का वो चल रहा था, लेकिन मैं ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूँ। उम्मीद है कि जनरल सेक्रेटरी एसोसिएशन के जो आएंगे वो हमारे हमज़ा रशीद, जो मारूफ शख्सियत हैं हमारी टेलीकॉम इंडस्ट्री के, उनको ये ओहदा उम्मीद की जा रही है कि उसका मामला तय हो गया है हाजी अब्दुर्रहमान साहब ने। और इस सिलसिले में जो है वो उम्मीद की जा रही है कि वो भी मान गए हैं और मुज़फ़्फ़र हयात पराचा साहब तो यही चाहते थे। तो दोनों अगर मान जाएं तो बहुत अच्छे पढ़े लिखे तालीम याफ्ता जनरल सेक्रेटरी आ जाएंगे। एक एसोसिएशन के किसी की भी एसोसिएशन में पढ़े लिखों की जो है वो कदर सबसे ज़्यादा होती है। तो बहरहाल ये एक अच्छी बात है। और क्योंकि वो एसोसिएशंस के काम से बाखूबी वाकिफ़ हैं, कस्टम के मामलात हैं, वैल्यूएशन के मामलात हैं, हुकूमत FBR है, दूसरी जगह में जाना आना लगा रहता है, इस वजह से ये बड़ी अच्छी बात है कि अपनी इनकी टीम बड़ी मजबूत हो गई है। ये तय किया, ये वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स को सोर्सेस ने इत्तला दी है कि ये तय पाया है कि एक साल के लिए हाजी अब्दुर्रहमान साहब चेयरमैन होंगे, तो अगले साल जो दूसरे ग्रुप का जो भी उनकी मुत्तफ़क़ा राय होगी, यानी मतलब ये है कि मुज़फ़्फ़र हयात पराचा साहब अगले साल के लिए सदर होंगे। और इसी तरह
وائس چیئرمین شپ ادھر چلی جائے گی، اور جو آج ادھر ہے وہ ادھر ہو جائے گی، جو ادھر ہے وہ ادھر ہو جائے گی اگلے سال۔ تو ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی جو آپس کی محبت ہے وہ مزید بڑھائے، اور ہمارے لیے اپنے ڈیلرز، اپنے ممبرز کے لیے وہ مزید کام کر سکے، حکومت سے وقت سے مزید کام لے سکے۔ دوسری خبر پہ جانے سے پہلے آپ سے پھر اپیل کرتا ہوں، چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ ضرور کریں، تاکہ آپ کی آواز لمحوں میں دنیا بھر میں پہنچ سکے، اور جن کو آپ پہنچانا چاہتے ہیں ان تک یقینی طور پہ پہنچ سکے۔ G5 کے حاجی عبدالرحمن نے کراچی کا زبردست دورہ کیا، اور اس میں وہ نجی کام کے سلسلے میں، یعنی اپنے ایسوسیشن کے کام کے سلسلے میں، نجی سے مراد یہ ہے کہ اپنی ایسوسیشن کے اپنے ممبرز کے کام کے لیے ویلیویشن ڈپارٹمنٹ کسٹم میں آئے ہوئے تھے یہاں کراچی میں۔ اس کے ذریعے انہوں نے موقع کا فائدہ بھی اٹھایا، اور اپنے جو فیملی ممبر، یعنی ان کے جو ڈیلر ہیں جنہیں وہ فیملی ممبرز کہتے ہیں، ان کو انوائٹ کیا، اور اس میں جو ہے مقامی 5 اسٹار ہوٹل جو کراچی کا مشہور ہے، اس میں ایک دعوت کا، چھوٹی موٹی دعوت تھی سمجھ لیں آپ، آئی ٹی سے، اور یعنی کافی آئٹمز کے ساتھ ان کا دعوت دی، اور اس میں ان کا استقبال وقت سے پہلے پہنچ کے سب کا انہوں نے، حاجی عبدالرحمن صاحب نے، G5 کے جو CEO ہیں، انہوں نے استقبال کیا۔ اس دعوت میں جو ہمارے ان کے خاص دوست ہیں، عدنان جیو تھے، اس میں نعیم DT تھے، اس میں نعیم رنگیلا تھے، اس میں نعیم A1 تھے، اس میں جو ہے عرفان نارا تھے، اس میں ارشان جانگڑا تھے، اس میں جو ہے سمت تھے، اسی میں جو ہے عبدالقادر تھے، اور اس کے علاوہ خود حاجی عبدالرحمن صاحب تھے، اور یہ ناچیز بھی اس دعوت میں مدعو تھا۔ یہ مہربانی ہے حاجی صاحب کی کہ ہم جیسے دوستوں کو وہ یاد رکھتے ہیں، جب بھی آتے ہیں کراچی تشریف لاتے ہیں تو عزت بخشتے ہیں، ہمیں جو ہے وہ خصوصی طور پر یاد رکھتے ہیں۔ یہ ان کی مہربانی ہے، دوستوں کو اسی موقع پہ یاد رکھا جاتا ہے۔ تو مختلف گفتگو ہوئی، اس میں انہوں نے بہت ساری باتیں کی۔ بیسیکلی جو ڈسٹریبیوٹرز مال منگوا رہے تھے اسمبلنگ پلانٹس کے لیے یا اپنے اس جو کام کرنے کے لیے، اس میں خالی باکس پہ بھی ڈیوٹی لگا دی جا رہی تھی۔ جو کراچی میں جو خالی باکس کا کام کرتے ہیں، وہ یعنی موبائل باکس جو خالی ہوتے ہیں ان کے اوپر بھی ڈیوٹی کا نفاذ کر دیا گیا تھا، اس کی بات چیت کی جا رہی تھی۔ حاجی عبدالرحمن نے یہ مسئلہ الحمدللہ حل کر لیا، یہ کریڈٹ ہے ان کا، بہت سارے کام وہ بھی کرتے ہیں اور بہت تیزی سے کرتے ہیں، ان کے متعلق یہ مشہور ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے اپنے دوستوں یعنی فیملی ممبر ڈیلرز سے جو بات چیت کی، اس کے اندر انہوں نے یہی کہا کہ بھائی ہم جو ہے، ہمارا اصول یہ ہے کہ ہم اپنے پاکستانی موبائل صارفین کو کم دام میں بہتر کوالٹی کی چیز فراہم کریں، اور وہ الحمدللہ ہم کر رہے ہیں۔ ہمارے ریٹ سب سے کم ہیں، اور کوالٹی آپ خود چیک کر سکتے ہیں استعمال کر کے۔ اسی طرح انہوں نے کہا کہ ہم اپنے منافع کو بھی اپنے ڈیلرز کے جو ہے وہ اولویت دیتے ہیں، ان کے منافع کا بھی خیال رکھتے ہیں۔ اس وجہ سے G5 کے ساتھ کاروبار کرنے والے ہمارے جو فیملی ممبر ہیں، وہ منافع زیادہ سے زیادہ حاصل کرتے ہیں ہمارے ساتھ۔ اس کے علاوہ انہوں نے اپنی جو ڈیلز دی ہوئی ہیں اس کے متعلق، غیر ملکی دورے کے متعلق بھی آگاہی دی۔ اس موقع پہ انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں رائے دیں کہ کہاں جانا چاہتے ہیں۔ دوستوں نے کچھ رائے دی، انہوں نے بولا ٹھیک ہے، وہ اس ملک کا نام لیں جس کے اندر جو ہے آسانی سے آپ جا سکیں، ویزے کا اصول اور وہ کھلا ہوا ہونا چاہیے، کرونا کی پابندیاں کم سے کم ہونی چاہیے، تاکہ ہمارے جو دوست ہیں وہاں صحیح معنوں میں اپنا تفریح دورہ کر سکے۔ پاکستان بھر سے امید یہ کی جا رہی ہے G5 اپنے دورے کا اعلان جو پہلی ڈیلیں تھیں ان کا کرنے جا رہا ہے، اور حاجی عبدالرحمن دوستوں سے یعنی اپنے ڈیلر سے رائے لے کے جو ہے جلدی اس کا اعلان کریں گے، اور نومبر کے آخر میں اس دورے کا امکان ہے۔ تو حاجی عبدالرحمن صاحب کا بہت بہت شکریہ، دوستوں کو یاد رکھا انہوں نے، اور بڑا اچھا وہ کیا۔ انہوں نے ہی یونائٹڈ موبائل کا بھی دورہ کیا، وہاں پر جو ہے وہ حمزہ رشید صاحب سے بھی ملاقات کی۔ انہی ملاقات میں ذیشان میاں نور بھی تھے، اور جو ہے وہ CEO یونائٹڈ موبائل فیصل موتی بھی موجود تھے۔ تو بہت خوشی ہوئی، دوستوں کی ملاقات ہوئی، اس کی بھی ان کو مبارکباد کہ یہ خود گئے اور ملاقات کی دوستوں سے۔
امید کرتے ہیں آئندہ بھی G5 کے CEO حاجی عبدالرحمن صاحب کراچی کے دوستوں کو ہمیشہ اسی طرح یاد رکھیں گے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، فی امان اللہ۔